کیا نہ کہوں تجھے کیا بات ہے واہ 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 اس بات میں کوئی حیرانگی نہیں کہ کیا نہ کہوں اللہ نہ کہو اللہ کا بیٹا نہ کہو باقی حضور کی تعریف میں جو کر سکتے ہو جو کہہ سکتے ہو کہہ دو کر جاؤ تم ختم ہو جاؤ گے لیکن حضور کے آثار کبھی ختم نہ ہوں گے تیرے Oh,